لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سیرت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمن میں اب ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ 18 ہجری کے واقعات میں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں مدینہ اور اس کے اطراف کے علاقوں میں قحط پڑا، جب ہوا چلتی تھی تو راکھ کی طرح مٹی اڑتی تھی، اس وجہ سے یہ سال عام الرمادہ یعنی راکھ کا سال کہلایا۔ اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے قسم کھا لی کہ وہ گھی، دودھ اور گوشت کا ذائقہ اس وقت تک نہیں چکھیں گے جب تک کہ عام مسلمان پہلی بارش سے فیض یاب نہ ہو جائے۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسی حالت پر رہے تاکہ لوگ پہلی بارش سے فیض یاب ہوئے۔ اس عرصے میں بازار میں گھی کا پیپا اور دودھ کا مشکیزہ آیا، جنہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام نے 40 درہم میں خرید لیا۔ پھر وہ حضرت عمر کے پاس آ کر کہنے لگا کہ یا امیر المومنین، اللہ نے آپ کی قسم پوری کی اور آپ کو بڑا اجر دیا، بازار میں دودھ کا مشکیزہ اور گھی کا پیپا آ گیا ہے اور میں نے اسے 40 درہم میں خرید لیا ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا، تم نے ان دونوں چیزوں کو گرا خریدا، انہیں خیرات کر دو، کیونکہ مجھے یہ بات ناپسند ہے کہ میں اسراف کے ساتھ کھاؤں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مزید یہ فرمایا، مجھے رعایا کا حال معلوم کیسے ہوگا اگر میں اس تکلیف سے نہ گزروں جس سے ایک عام آدمی گزرتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اگر اسی کو ہمارے لیڈر، ہمارے بڑے، ہمارے نیتا، ہمارے پولیٹیشنز یہ اپنے پلو سے باندھ لیں کہ ایک عام آدمی کا دکھ وہ بھی جھیلیں تو پھر کتنے مسائل حل ہو جائیں۔ ان کے گھر میں تو 24 گھنٹے لائٹ رہتی ہے، غریب آدمی دن میں 2 گھنٹے کی لائٹ۔ ان کے گھر میں سارا وقت پانی رہتا ہے، غریب آدمی کو پانی میسر نہیں، اور جو ہے تو وہ پینے کے قابل نہیں۔ ایک عام آدمی کی زندگی میں اور نیتا جی کی، لیڈر صاحب کی، پولیٹیشن صاحب کی زندگی میں بہت بڑا فرق ہے۔ یہ ڈفرینس آ گیا ہے، اس لیے ایک دوسرے کا احساس ختم ہو گیا ہے۔ اسی طرح حضرت عبد الرحمن بن کعب بن مالک روایت کرتے ہیں کہ 17 ہجری کے آخر میں اور 18 ہجری کے آغاز میں جب رمادہ کا قحط رونما ہوا تو اس وقت اور اس کے اطراف لوگوں کو بھوک نے ہلاک کر دیا۔ مدینہ کے آس پاس، مدینہ میں شدید، اور حالت یہ ہو گئی کہ وحشی جانور انسان کے پاس پناہ لینے آتے تھے، اور اس وقت یہ حال تھا کہ ایک آدمی جب بکری کو ذبح کیا کرتا تھا تو وہ اس قدر خشک اور بدبودار نکلتی تھی کہ اس سے کراہیت آنے لگتی تھی۔ اس وقت اہل مدینہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دیگر شہروں سے منقطع ہو کر محاصرہ جیسی حالت میں تھے، تاکہ بلال بن حارث مزنی آیا اور اس نے ان الفاظ میں آپ سے اجازت طلب کی، میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قاصد ہوں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں، میں نے تمہیں دانشمند دیکھا ہے، تمہارے پاس ایک آدمی بھی موجود ہے، تمہارا یہ حال کیوں ہو گیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، تم نے یہ خواب کب دیکھا؟ وہ بولا، کل رات۔ اس پر آپ نکلے اور لوگوں سے اعلان کرایا کہ نماز ہونے والی ہے۔ آپ نے انہیں 2 رکعت نماز پڑھائی اور فرمایا، اے لوگوں، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر دریافت کرتا ہوں کہ آیا تم نے میرے کاموں سے بہتر کوئی بات ملاحظہ کی ہے؟ وہ بولے، نہیں۔ اس پر آپ نے فرمایا، بلال بن حارث اس طرح بیان کرتا ہے۔ لوگ کہنے لگے، وہ صحیح کہتا ہے، آپ اللہ سے دعا مانگیں اور مسلمانوں کے لیے بھی دعا مانگیں۔ حضرت عمر نے فرمایا، اللہ اکبر، مصیبت کا زمانہ ختم ہو گیا اور وہ دور ہو گئی۔ جس قوم کو دعا مانگنے کی اجازت دے دی جائے اس کی مصیبت دور ہو جاتی ہے۔ آپ نے شہروں کے حکام کے نام تحریر کیا، تم لوگ اہل مدینہ اور اس کے گرد گرد کے لوگوں کے لیے نماز استسقاء پڑھو، کیونکہ وہ اپنی مصیبت کی انتہا تک پہنچ گئے ہیں۔ آپ نے نماز استسقاء کے لیے مسلمانوں کو باہر میدان میں جمع کیا۔ اب جو اگلی بات آپ کو بتا رہا ہوں اس کے ساتھ ایک نکتہ بھی پیش کروں گا۔ آپ نے جمع کیا اور پیدل
इस बात को जहन में रखें, लफ्ज इसलिए आहिस्ता आहिस्ता कह रहा हूँ इससे आपको अंदाज़ा होगा कि सहाबा कराम और वो भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो खलीफा राशिद हैं इतनी बड़ी ममलिकत के कि जितनी बड़ी ममलिकत सिकंदर आज़म की भी नहीं थी, और पैदल गए सैयदना अब्बास को लेने के लिए, क्योंकि हुजूर ने अपने ख्वाब में फरमाया था कि एक आदमी तुम में ऐसा मौजूद है तो फिर तुम्हारा ऐसा हाल क्यों हो गया है। तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेने गए, क्यों? ताकि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुआ करें। क्यों? क्योंकि उनको जो हुजूर से नस्बत है वो पूरे अरब में किसी को नहीं। हुजूर के सबसे करीबी बुजुर्ग सैयदना अब्बास ही हैं। इस ज़मीन में मेरी किसी से बात हुई तो बात इसी चीज़ पर हो रही थी कि वसीले पर बात हो रही थी, तो मैंने कहा कि आपने वो रिवायत नहीं पढ़ी कि सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में जब कहत पड़ा और बारिश की ज़रूरत हुई तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सैयदना अब्बास को बुलाया, तो वो कहने लगे कि ठीक है हज़रत अब्बास को बुलाया तो दुआ तो अल्लाह से की ना। मैं कहा तो ये दुआ हज़रत उमर भी तो कर सकते थे। अशराए मुबशरा में से 9 लोग उस वक्त जिंदा थे, उनमें से किसी को भी बुला लेते। हज़रत उमर ख़ुद भी अशराए मुबशरा में से हैं। ऐसी क्या बात थी जो हज़रत अब्बास में थी और उन 9 लोगों में नहीं थी? वो बात सिर्फ फजीलत की नहीं थी, वो फजीलत के साथ नस्बत की भी थी। ईमान हो, फजीलत हो, नस्बत हो, ये सारी चीज़ें जमा हो जाएं तो फिर मुकाम इतना आला हो जाता है कि उसका फिर मुकाबला नहीं हो सकता। उसे इतना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो नस्बत थी, और फिर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी हुजूर ही की नस्बत से दुआ मांगी है, हुजूर ही के वसीले से। क्यों? क्योंकि आपकी जो दुआ आपको आगे लाने का मकसद ही ये था कि आप हुजूर के चाचा हैं, तो नस्बत तो हो गई ना और वसीला भी हो गया। तो सैयदना अब्बास का सिर्फ दुआ मांगना, इस बात में हुजूर का वसीला तो ऑलरेडी शामिल हो गया, वरना दुआ तो सभी मांग रहे थे। तो हज़रत उमर पैदल जाकर हज़रत अब्बास को लेकर आए। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, मुख्तसर खुतबा पढ़ा गया, फिर नमाज इस्तिस्का पढ़ाई गई, फिर ये दुआ मांगी गई कि अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु इय्याका नस्तईन अल्लाहुम्मा ग़फिर लना वरहमना वरदी अन्ना। ए अल्लाह, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं। ए अल्लाह, हमें माफ़ फरमा, हम पर रहम फरमा और हमसे राज़ी हो जा। जब वापस जाने लगे तो अभी घर तक भी नहीं पहुंचे थे कि बारिश की कसरत की वजह से मैदान तालाब बन गया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आसिम बिन उमर बिन खत्ताब, ये हज़रत उमर के साहबजादे हैं, वो भी एक रिवायत बयान करते हैं। वो कहते हैं एक साल हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में कहत साली हुई, माल मवेशी सब लागिर हो गए। कबीला मुज़ैना के घर वालों ने, जो सहरा नशीन थे, अपने घर वालों से कहा हम तबाह हो गए हैं, हमारे लिए एक बकरी ज़बह करो। वो बोला इनमें कुछ बाकी नहीं रहा। जब उन्होंने बहुत इसरार किया तो इसने इनके लिए एक बकरी ज़बह की। जब इसकी खाल उतारी गई तो वो सुर्ख हड्डियों का ढांचा निकली। उस वक्त उसने या मुहम्मदा का नारा लगाया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और अब या मुहम्मदा का नारा लगाने वालों पर लोग फतवे लगाते हैं। अरे फतवे लगाने हैं तो सहाबा पे फतवा लगाओ, ताबईन पे फतवा लगाओ, जो या मुहम्मदा के नारे लगाते थे। ये शिर्क उन्हें भी समझ में नहीं आया जो तुम्हें समझ में आ गया है 1400 साल के बाद, कि या मुहम्मदा पे तुम फतवे लगाते हो मुसलमानों पर, कुफ्र के, शिर्क के, हरफ निदा जैसे अल्फाज इस्तेमाल करके। अल्लाह अकबर, वही बात है ना, बंदा किस किस बात को रोए। बहरहाल इमाम तबरी ने ये रिवायत जमा की है, तो ये मेरी और तुम्हारी आज की 100-200 साल पुरानी किसी ने रिवायत नहीं लिखी।
اور بہت ساری کتابوں میں بھی مل جائے گی۔ حضرت خالد ابن ولید نے بھی یہی نعرہ لگوایا تھا مسلمانوں سے، یا محمد۔ تو یا محمدہ کا نعرہ لگایا اس آدمی نے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس نے خواب میں دیکھا کہ پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور فرمایا، تمہیں بارش کی خوشخبری ہو، تم عمر کے پاس جاؤ اور انہیں میری طرف سے سلام پہنچا کر کہو، میں نے تمہیں دیکھا ہے کہ تم عہد و پیمان کو پورا کرنے میں بہت مستحکم ہو، اے عمر تم دانش مندی کا طریقہ اختیار کرو۔ اب ذرا خواب کے الفاظ پر غور کریں، خواب کے الفاظ کیا ہیں؟ میں نے تمہیں دیکھا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب بات اس حیات ظاہری کی نہیں ہو رہی، حضور فرما رہے ہیں میں نے تمہیں دیکھا ہے، تم عہد و پیمان کو پورا کرنے میں بہت مستحکم ہو، اے عمر تم دانش مندی کا طریقہ اختیار کرو۔ تو جو حال ہے وہ میرے مدنی پاک کو بتایا گیا ہے، حضور واقف ہیں اس حال سے، بس اب امت کو خبر کر رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں تم پر کیا گزر رہی ہے، اب ایسا کرو ایسا کر دو۔ اللہ اکبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب کوئی سلام بھیجتا ہے تو اس کے باپ کے نام کے ساتھ اس کا اعلان ہوتا ہے، سبحان اللہ۔ اور یہاں سے پردہ فرمانے کے بعد بھی حضور اپنی امت کے لیے دعا کرتے ہیں، اس پر حدیثیں پہلے بھی آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں، انشاءاللہ اگر آپ چاہیں تو پھر وہ حدیث پیش کر دوں گا، تاکہ وہ لوگ جو بہت عرصے سے اس چینل کے منسلک نہیں ہیں، ریسنٹلی آئے ہیں، ہزاروں دروس ہیں، 2500 سے زیادہ دروس موجود ہیں۔ تو خیر بہرحال اس نے آ کر، اس شخص نے آ کر حضرت عمر کو اس بات کی اطلاع دی، وہ گھبرا کر پوچھنے لگے کیا تم نے اس کے اندر خلل دماغ پایا ہے؟ غلام نے کہا نہیں۔ اس پر آپ نے فرمایا اسے اندر بھیجو۔ جب وہ داخل ہوا تو اس نے تمام حال بتایا، آپ نے نکل کر مسلمانوں میں اعلان کرایا، ممبر پر چڑھ کر آپ نے فرمایا میں تمہیں اس خدا کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں، کیا تم نے میرے اندر کوئی ناپسندیدہ بات دیکھی ہے؟ لوگوں نے کہا ہرگز نہیں۔ پھر آپ نے پوچھا آپ یہ کیوں دریافت، پھر لوگوں نے پوچھا کہ آپ یہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس پر آپ نے انہیں تمام واقعہ بتایا، اسے وہ لوگ سمجھ گئے مگر آپ نے ابھی تک اس بات کو اس فہم میں نہ لیا۔ وہ بولے حضور نے نماز استسقاء کی طرف اشارہ کیا، حضرت عمر آپ ہمیں نماز استسقاء پڑھائیے، لہٰذا آپ نے دو مختصر رکعتیں پڑھیں اور پھر یہ دعا مانگی کہ اللہم اے اللہ ہمارے مددگار، ہم عاجز ہو گئے ہیں اور ہماری طاقت و قوت ناکام ہو گئی ہے، اور خود ہم عاجز ہو گئے، طاقت و قوت تیرے ہی اختیار میں ہے، اللہ تو ہمیں سیراب کر اور بندوں اور شہروں کو زندگی سے فیضیاب کر۔ اس زمن میں رجا کی روایت ہے کہ حضرت عمر نے اسلامی شہروں کے حکام کو لکھا کہ وہ اہل مدینہ اور اس کے ارد گرد کے علاقوں کی مدد امداد کریں، چنانچہ سب سے پہلے حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح 4000 اونٹوں پر غلہ لاد کر لائے، آپ نے انہی کو اس کام پر مقرر فرمایا کہ وہ اسے اہل مدینہ اور اس کے ارد گرد کے لوگوں میں تقسیم بھی کریں۔ جب وہ اس کام سے فارغ ہو گئے اور واپس جانے لگے تو آپ نے انہیں 4000 درہم دینے کا حکم دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، لا حاجہ، مجھے ضرورت ہی نہیں، یا امیر المومنین میں نے اللہ کی رضا مندی کے لیے یہ کیا ہے، آپ مجھے مال دے کر دنیا میں مبتلا نہ کریں۔ حضرت عمر نے فرمایا تم اسے قبول کر لو، چونکہ تم نے اسے طلب نہیں کیا تھا اس لیے اس کو لینے میں کوئی حرج نہیں۔ انہوں نے انکار کیا تو آپ نے فرمایا تم اسے قبول کر لو، کیونکہ ایسا کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی میرے لیے مقرر فرمایا تھا۔ اس کے بعد حضور نے بھی یہی ارشاد فرمایا تھا جو میں نے کہا ہے، اور اس موقع پر میں نے بھی آپ کی خدمت میں وہی عرض کیا تھا جو تم کہتے ہو، اس کے باوجود آپ نے وہ رقم عطا فرمائی۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر کتنے عمل پیرا تھے یہ لوگ۔ پھر اس وقت حضرت ابو عبیدہ نے وہ رقم قبول کر لی کہ بھئی جب حضور کا نام آ گیا تو پھر صحابی کوئی بات نہیں کرتا آگے، اور پھر وہ حضرت ابو عبیدہ اپنی عملداری کی طرف واپس چلے گئے۔ بعد ازاں مسلمانوں نے لگاتار امداد بھیجی اور اس سے اہل حجاز خوشحال ہو گئے، اور پہلی بارش کے بعد ان کا علاقہ سرسبز و شاداب ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
اللهم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.